السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان راجہ مشتاق احمد جنجوا، اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈی کے نیوز ایچ ٹی۔ خبر شامل کرتے ہیں پاکپتن سے۔ پاکپتن بھتہ نہ دینے پر ٹریفک پولیس اہلکاروں نے دربار بابا فرید پر آنے والی خواتین زائرین کو وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ زائرین کا سڑک بلا کر کے ٹریفک پولیس کے خلاف شدید احتجاج۔ مزید تفصیل دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں۔ چڑھ لی تو کھڑ لو، ہوں نہیں تم چھیڑ دے۔